बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम कंटिन्यू करेंगे आई हैव अ ड्रीम इस स्पीच का सेकंड लेक्चर। लेट्स कंटिन्यू द ट्रांसलेशन। आई हैव अ ड्रीम दैट वन डे, मेरा एक ख्वाब है कि एक दिन, इवन द स्टेट ऑफ मिसिसिपी, मिसिसिपी की रियासत, ये इलाके का नाम है, आ डेजर्ट स्टेट, एक उजाड़ रियासत, डेजर्ट का मतलब वाइल्ड state, sweltering with the heat of injustice and oppression, जुल्म व तशद्दुद और बेइंसाफ़ी की हीट मीन हिद्दत में जो तप रही है, will be transformed into an oasis, एक ऐसे नखलिस्तान में बदल जाएगी ऑफ फ्रीडम एंड जस्टिस, जो आज़ादी और इंसाफ का होगा। मुहावरा सुन लीजिए। मेरा एक ख्वाब है कि मिसिसिपी की रियासत, जो जुल्म तशद्दुद और नाइंसाफ़ी की हिद्दत में तपने वाली एक उजाड़ रियासत है, वो एक दिन इंसाफ और आज़ादी के नखलिस्तान में बदल जाएगी। ओएसिस कहा जाता है फर्टाइल स्पॉट को, फर्टाइल एरिया को, जहाँ पानी भी होता है, जहाँ ग्रीनरी भी होती है। नखलिस्तान उसका उर्दू में हम ट्रांसलेशन करते हैं। आई हैव अ ड्रीम, मेरे ख्वाब है, दैट माई 4 लिटिल चिल्ड्रन, मेरे 4 छोटे बच्चे, विल वन डे लिव इन द नेशन, एक ऐसी कौम में सांस लेंगे, एक ऐसी कौम में जिएंगे, वेयर दे विल नॉट बी जज्ड बाय द कलर ऑफ देयर स्किन, जहाँ उन्हें उनकी जिल्द के रंग से नहीं जांचा जाएगा, बट बाय द कंटेंट ऑफ देयर कैरेक्टर, बल्कि उनके किरदार के खसाइल से जांचा जाएगा। कंटेंट होते हैं खसाइल, एट्रीब्यूट्स। आई हैव अ ड्रीम टुडे, मेरा आज एक ख्वाब है। आई हैव अ ड्रीम, मेरा ख्वाब है, दैट वन डे द स्टेट ऑफ अलाबामा, कि एक दिन अलाबामा की रियासत, हुज गवर्नर्स लिप्स आर प्रेजेंटली ड्रिपिंग विद द वर्ड्स ऑफ इंटरपोजिशन, जिसके गवर्नर के लबों से इंटरपोजिशन, दखल अंदाजी, नलिफिकेशन और तनसीख के अल्फाज टपक रहे हैं, विल बी ट्रांसफॉर्म्ड इनटू द सिचुएशन, एक ऐसी सूरत हाल में बदल जाएगी, वेयर लिटिल ब्लैक बॉयज़, जहाँ पर छोटे स्याह फॉर्म लड़के एंड ब्लैक गर्ल्स और स्याह फॉर्म लड़कियाँ, विल बी एबल टू ज्वाइन हैंड्स विद लिटिल वाइट बॉयज़ एंड वाइट गर्ल्स, जहाँ वो सफ़ेद फॉर्म छोटे लड़कों और लड़कियों के साथ हाथों में हाथ डालकर एंड वॉक टुगेदर, चलने के काबिल हो सकेंगे, एज सिस्टर्स एंड ब्रदर, बहैसियत बहन और भाइयों के। मेरा एक ख्वाब है कि अलबामा की रियासत, जिसके गवर्नर के लबों से दखल अंदाजी और तनसीख के अल्फाज टपक रहे हैं, एक दिन एक ऐसी सूरत हाल में ढल जाएगी, जहां स्याह फॉर्म लड़के और लड़कियां सफ़ेद फॉर्म छोटे लड़के और लड़कियों के हाथों में हाथ डालकर बहैसियत बहन भाइयों के साथ चल सकेंगे। आई हैव अ ड्रीम टुडे, मेरा आज एक ख्वाब है। आई हैव अ ड्रीम, मेरा ख्वाब है, दैट वन डे, एक दिन, एवरी वैली शैल बी एक्सॉल्टेड, हर वादी सर बुलंद हो जाएगी। एक्सॉल्टेड मीन ऑनर्ड, एलिवेटेड। Every hill and mountain shall be made low, हर पहाड़ और पहाड़ी made low, सरनिगू हो जाएगी। सरनिगू मीन कम पस्त हो जाना। द रफ प्लेसेस, गैर हमवार जगहें, रफ प्लेसेस, रफ मीन अनइवन, विल बी मेड प्लेन्स, हमवार हो जाएंगी, गैर हमवार जगहें हमवार हो जाएंगी, एंड क्रुक्ड प्लेसेस, और पेचो खम खाती जगहें, विल बी मेड स्ट्रेट, सराते मुस्तकीम बन जाएंगी। क्रुक्ड मीन कर्व्ड, ट्विस्टेड, जिगजैग।
اینڈ دا گلوری آف دا لارڈ شیل بی ریویلڈ، اور اللہ کی عظمت واضح عیاں ہو جائے گی. ریویلڈ ہوتا ہے ظاہر ہو جانا، عیاں ہو جانا. اینڈ آل فلیش شیل سی اٹ ٹوگیدر. آل فلیش مینس پوری انسانیت، شیل سی اٹ ٹوگیدر اکٹھے یہ نظارہ دیکھے گی. دس از آور ہوپ، یہ ہماری امید ہے. اسٹوڈنٹس اگین ٹرانسلیشن کا امپورٹنٹ پیراگراف. دس از آور ہوپ، یہ ہماری امید ہے. دس از اے فیتھ، یہ ایک ایسا عقیدہ ہے ود وچ جس کے ساتھ آئی ریٹرن ٹو دا ساؤتھ، میں جنوب کی جانب لوٹ کر آیا. ود دس فیتھ، اس عقیدے کے ساتھ وی ول بی ایبل، ہم اس قابل ہو جائیں گے ٹو ہیو آؤٹ آف دا ماؤنٹین آف ڈسپیئر، کہ مایوسی کے پہاڑ سے اسٹون آف ہوپ، ایک امید کا پتھر تراش سکیں. ہیو آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے تراشنا، کٹ آف کرنا، شیپ کرنا. ود دس فیتھ، اس عقیدے کے ساتھ وی ول بی ایبل، ہم اس قابل ہو جائیں گے ٹو ٹرانسفارم دا جیگلنگ ڈسکورڈز آف آور نیشن انٹو بیوٹیفل سمفنی آف برادرہڈ، کہ ہم اپنی قوم کے اس بے سرے پن کو ایک اخوت اور بھائی چارے کی دھنوں میں بدل سکیں. جیگلنگ مین کلیٹرنگ. ڈسکارڈ ہوتا ہے جیرنگ، بے سراپن، بے ترتیب، بے ربط چیز کو کہا جاتا ہے. سمفنی دھن کو کہا جاتا ہے، سر کو کہا جاتا ہے. بردرہڈ اخوت ہوتا ہے کہ جہاں ہم اپنی قوم کے اس بے سرے پن کو ایک خوبصورت اخوت کی دھنوں میں بدل سکیں. ود دس فیتھ، اس عقیدے کے ساتھ وی ول بی ایبل ٹو ورک ٹوگیدر، ہم اکٹھے کام کرنے کے قابل ہو سکیں گے. ٹو پرے ٹوگیدر، اکٹھے عبادت کر سکیں گے. ٹو اسٹرگل ٹوگیدر، اکٹھے جد و جہد کر سکیں گے. ٹو گو ٹو جیلز ٹوگیدر، اکٹھے جیلوں میں جائیں گے. ٹو اسٹینڈ اپ فار فریڈم، آزادی کے لیے اکٹھے اٹھ کھڑے ہوں گے. نوئنگ، یہ بات جانتے ہوئے، دیٹ کہ وی ول بی فری ون ڈے، ایک دن ہم آزاد ہو جائیں گے. وی ول بی فری ون ڈے، کہ ہم ایک دن آزاد ہو جائیں گے. دس ول بی دا ڈے، یہ وہ دن ہوگا وین آل آف، جب ہم سب ول بی ایبل ٹو سنگ ود نیو میننگ، اس نئے مفہوم کے ساتھ گانے کے قابل ہو جائیں گے. نیکسٹ ایک گیت ہے جو وہ گا رہا ہے اپنے وطن کے لیے، اس کو ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے، ٹرانسلیٹ کریں گے. اس ٹرانسلیشن کے ساتھ اسٹوڈنٹس ہم کویشچن آنسرز دیکھیں گے. اس چیپٹر کے، اس لیسن کے کویشچن آنسرز بھی بہت امپورٹنٹ ہیں، اکثر پیپر میں شامل ہوتے ہیں. فرسٹ کویشچن ہم دیکھتے ہیں، واٹ واز دا کاز آف نیگروز ڈسکنٹینٹمنٹ؟ نیگرو کی اس بے چینی کی وجہ کیا تھی کہ ان کو پراپر رائٹس نہیں مل رہے تھے. واٹ آر دا کوالٹیز آف ویٹرنز آف کریٹیو سفرنگ؟ کریٹیو سفرنگ کے ویٹرنز کی، آزمودہ کار کی کیا کوالٹیز ہوتی ہیں، کیا خوبیاں ہوتی ہیں؟ The next question is, what is the dream of Martin Luther King Jr.? It's very important question. یہ بہت پیپر میں آتا ہے. اس کا خواب کیا ہے؟ To get the just right for his nation. اپنی نیشن کے لیے just right حاصل کرنا، justice اور equality حاصل کرنا. What should be the faith of Negro? Negro کا faith کیا ہونا چاہیے؟ To win freedom, equality, work, pray, struggle together. یہ ساری چیزیں حاصل کرنا ایک نیگرو کا faith ہونا چاہیے. اس کے بعد ہے what was the necessity of pleading the case of Negro's freedom؟ ضرورت کیا تھی اس کو یہ نیگرو کی فریڈم کے لیے کیس کو پلیٹ کرنے کی؟ ریکویسٹ، پلیٹ ہوتا ہے ریکویسٹ کرنے کی، کیونکہ they were considered inferior ان کو سمجھا جاتا تھا. they couldn't enjoy equal rights، ان کو حاصل نہیں تھے. what should be the criteria of judgment of a person؟ for a person، ایک پرسن کی ججمنٹ کا کرائٹیریا کیا ہونا چاہیے؟ جی کیا ہونا چاہیے کرائٹیریا؟ دا کرائٹیریا یہ ہونا چاہیے کہ پرسن شوڈ بی ججڈ بائی دا کنٹینٹ آف دی کیریکٹر، اس کے کیریکٹر کے کنٹینٹ سے اس کو جانا جائے، نہ کہ کلر آف دا اسکن سے اس کو جانا جائے. ڈو دا نیگروز انجوائے لبرٹی ان آل پارٹس آف دیئر کنٹری؟ کیا نیگروز تمام
ملک کے تمام حصوں میں لبرٹی انجوائے کر رہے تھے؟ نہیں، وہ انجوائے نہیں کر رہے تھے۔ From which part of country did the Negroes gather there؟ کون کون سے علاقوں سے وہ نکل کر آئے تھے؟ وہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ کون کون سے علاقوں سے نکل کر وہاں آئے تھے۔ مسیسپی، الاباما، جارجیا، لوزیانا ایٹسیٹرا۔ جی اسٹوڈینٹس، یہ تھے ہمارے 8 کویسچن، ساتھ آپ اس کے آنسرز تیار کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔